بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، آمين يا رب العالمين. الله تعالى سني كرم سيت مسني فضل سيت از ريم كتاب يم سلسلة شروع كاري يسي كتاب الأساسي أبي السلسلة ش كتاب يش الحمد لله ريم كتاب زاس شروع كاري الوحدة الأولى يونيت 1 تفمز الدرس الدرس الاول تمي طيب لسان نمبر 1 اس باروي ان شاء الله يشو معمولي كويتي اش پتہ اي كيا شو اسن گڈ شو چپٹر ٹیکسٹ اسن تم پچ ایکسرسائزز وغیرہ اسن سیم یات مس اولا القراءه والفهم اولا يعني فرست القراءه دي ريدنگ والفهم اند انڈرسٹینڈنگ فهم گو چپایز من فهم چنا قراءت پارون فهم گو سمجھن اقرا نا اچ چپٹر ہیڈنگ چھ اقرا ریڈ پکتو القران مصدره الوحی والاسلام طریقۃ الرسالہ ومحمد صلی اللہ علیہ وسلم تلقى الوحی وحمل الرسالہ القران مصدره الوحی ها قرآنک مصدر چھو، مصدر گو آریجن اصل قرآنک مصدر چھو سو چھو وہی ہے نا، قرآن ما چھو کسی دائیں بائیں چیز سے تو نہیں ہے نا، دائیں بائیں چیز پر مشتمل ہے، دائیں بائیں کلام پر، سو چھو وہی پیٹھ مشتمل ہے نا، تیش مطلب مصدر ہو الوحی، اس کا قرآن کا مصدر وہی ہے. والاسلام طریقہ تو الرسالہ، والاسلام طریقہ تو الرسالہ، تو اسلامک طریقه الرسالة ما زلت شنو طريقته كيه والإسلام طريقه الرسالة اور اسلام طريقه اس کا طریقہ ہے، طریقه يعني وے اس کا طریقہ ہے، الرسالة رسالة کو پیغام میسج، قرآن مصدره قرآن کا مصدر الوحی وحی ہے وہی ہے، والإسلام طریقه الرسالة اور اسلام کا طریقہ رسالت ہے، رسالت ہے. رسالت کیا چھ، رسالت گئی نا اللہ تعالیٰ سنس اس پیغام واتے وہی ہن ذریعہ سو لکن تائن واتنا ہوں، یہ چھو اسلام، اسلام کا طریقہ یہی ہے، this is the way of Islam propagation. ومحمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تلقى الوحی وحمل الرسالة، تلقى تلقى يتلقى تلقى يتلقى تلقى چھو past tense، يتلقى چھو at present continuous، تلقى گو to receive، he received and Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم received الوحی the revelation وحمل and took الرسالة the رسالة حمل گونه یعنی تلن، اور پیارے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم وہی حاصل کی، وہی اور رسالت اٹھائی اپنے ذمے تلک نا کہنے تو اللہ تعالیٰ نے مکھتا چوز حمل يحمل حمل يحمل تبی مشو حمال حمال یعنی حمال چھ دمان کلیس کلی یا حامل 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 چھ دمان پریگننٹ لیڈی سو چھ ایسی زون مد کانا یرا قریشن من حوله تتهافت على عبادة الاصنام کانا یرا کانا چھ پاس ٹنس یرا پریزنٹ ٹنس پریزنٹ کنٹینیوس یہ چھ کانا یرا وہ دیکھتے تھے ہی یوز ٹو سی قرائی ہی یوز ٹو سی کانا یرا پریزنٹ پاس ٹینس تو پریزنٹ کنٹینیوس ملان اچھنا یوز لگان ہی یوز ٹو سی یعنی سو اس پاسٹس مز کنٹینیوسلی اتھ کن کران پاس کنٹینیوس دپان پاس کنٹینیوس یعنی کانا یلی کانا چھنا پاس ٹینس یلی پریزنٹ کنٹینیوس رلان چھ یہ تک پاس کنٹینیوس بناونا کانا یرا وہ دیکھتے تھے ہی یوز ٹو سی قرائشن قریش کو قریشن او کن کیچ کیچ مفعول بھی قریش اچھا من حوله ان کے ارد گرد من حوله ما حول چنا دبان ما حول ارد گرد ہی چیتت حضرت علیہ الصلوۃ والسلام ان کو مصدر رجوع کران یعنی ہو بیسیکلی چونکہ لامس تعلقن چھ زیر اس لیے ٹو میک دا پرونانسیشن ایزی اس ہاس پٹ پیش چھ سو تو گو چینج زیر مس من حوله وہ دیکھتے تھے قریش کو ان کے ارد گرد تتہافت تہافت یتہافت
تهافت يتهافت تهافت تتهافت. شو ثيرد بيرسون ماسكلين ثيرد بيرسون فيمينين سينجولر. تهافت اش دبان كوشر بوت يا تي زبون سو اف فالن ها وني تشيزس اف فالن تهافت تهافت وني تشيزس فالن ها وني تشيزس يعني خران بيت بيون يا نال ما تراتون تات بيت بالكل ديمان كوشر بوت گسنا تتهافت. وہ دیکھتے تھے اپنے ارد گرد قریش کو کہ وہ علی عبادت الاسنام وہ عبادت وہ عبادت اسنام جمع کامیک سنم سنم کو بت کہ وہ بتوں کی عبادت کے مطلب کے دیوانے تھے اسے کہو اتکن دے پہ وہ بتوں کی عبادت کے دیوانے تھے یعنی تم اس وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے ہیکو اس دے پہ ویٹ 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 یہ چھو ا کنسٹرکشن دس از ا کنسٹرکشن تتهافت على عبادة الأصنام يعني عبادة الأصنام اسبت استم زان ديوان گمت مس متن يوان قط من بوتن ولن يوان ولن يوان بوتن شي گو تهافت ولن يوان باي دي وي امام غزالي رحمه الله تمش كتاب ليش مس تهافت الفلاسفه فلاسفه ني زني فلاسفه يمز فلاسفه ورش تهوند يعني كوني چيز اس متن يوان يعني انكي دمین الفاظ مز تہذ پاگل پن تہافت ان کی پاگل پن سہ الگ پہ کور تر رد علامہ ابن رشدن تمو لوگ تہافت و تحافہ یہ بڑے فیمس کتاب فلسفس مجھ مان بہرحال اچھا اور وہ دیکھتے تھے قریش کو ان کے ارد گرد تتہافت کہ وہ دیوانے ہوتے تھے أس ہوں یہ ترجم تک وہ دیوانے ہوتے تھے علی عبادت الاسنام بتو کی عبادت پر ولیکن العین تنکر ما ترى واللسان لا يجد ما يقول ولكن لكن العين يتزياد يش لكن جناسا لكن لكن شو منصوب بناون اسمس اسمس طويا ولكن العين ها ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر برونك ولكن ریمایڈ کر آئین کیا مونس ات مزہ علامت تانس کہیں آئین کیوں مونس ہے پھر ام کیا مونس جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر باڈی پارٹسن مزہ زیا دہ کھوت ثور مونس جزاک اللہ خیر تو کن آئین مونس ولكن العين عين لكن آنکھ تنکر انکار کرتی ہے but the eye rejects ما ترى what it sees یہ شنا عمومی طور چھ اس یلی اس کنسن اس محبت اس مس آسان کنس چھ آسان اس گڈ ایکسپیکٹیشن یا اس چھ آسان کنس کی ہے اصل توقعات نا پتہ کیا چھ ناو اگر اس چھ نا کی تمس خلاف دپا ہے نا نا اس تہ کی اگر کی چھ وچھان تمس کران ہے نا نا اس تہ کی اگر اس مثال کے طور پر کھا نفر چھ وچھان یہ بس ایگزامپل دان یہ مطلب ان لائنزن پہ سمجھن سہ بڑ نماز گزار سہ بڑ سالہ ریش تس مسجد ات مز وچھ سگریٹ چوان اس دپو اس ما کیو اچھو دھوکہ ہے نا نا اس تہ کی ہے نا نا کر نا کھا دپ سہ سگریٹ چوان وی ول ناٹ بلیو تیس دپان بٹ دا آئی ڈز ناٹ بلیو وٹ اٹ سیز ولسن ولسان اچھا واو چیت اتف اتف تو کن آو لسان یہ واو کت پہ اتف یہ کت پہ لسان اتف کت پہ آئنس پہ اس لیے آئنس پہ زبر آئی لا لسانس پہ زبر یہ بیسکلی ات کن ولیکن العین واللسان مگر آئنس ڈفرنٹ چیز ڈفرنٹ ایکشن لسانس ڈفرنٹ ایکشن تو کن آئی الگ الگ کر مگر منز آو واو اتف لگام واو اتف وچنا اس پتلٹی واو اتف ہاں سہ چھت نا تم پتہ اسم یہ تر سوئے کیا چھت نا یہ لگان کیا چھت نا یہ کیا چھت نا زبردست پیشوں مزہ آراب اس زن یت پہ ماتوف آسان اچھا ولیکن العین تنکر لیکن آنکھ انکار کرتی ہے ماترا جو وہ دیکھتی ہے واللسان اور زبان لا یجد ما یقول نہیں پاتی کہ جو کہنا ہے
ला यजदु, वो नहीं पाता, ला यज वजदा यजदु, वजदा उसने पाया, यजदु वो पाता है, ला यजदु वो नहीं पाता, ला नाहिया वो नहीं पाता, मा यकूल जो कहना है, मा अल्लज़ी मा मौसूला अल्लज़ी यकूल जो उसे कहना है, और जबान नहीं पाती जो उसे कहना है। उर्दू पर जबान मुअन्नस मगर अरबी पर मुज़क्कर, जबान छा कोई नहीं, जबान छ अख ओनली वन पीस विदाउट एनी हड़ी, अच्छा जबान छ कोई पीस, इसलिए मुज़क्कर अरबी जबान में। हत्ता छान लिलगायत क्लाइमेक्स तान, हत्ता यहां तक कि इजा दाका जब दाका सदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजालिक, यहां तक कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीने मुबारक बिचा बिचा, दाका को तंग होना, तंग होना बिचना चुना गसान गसान बड़ दुखी गसान पड़ तुम बसान सीना को मैं तंग, यहां तक कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीने मुबारक तंग हो गया बिजालिक, उससे ज़हबा वो गए इला गारी हिरा, वो गारी हिरा की तरफ, व खला बि नफ्सिही और खला को उसने अलग किया, खला उसने अलग किया, ही सेक्लूडेड, ही सेक्लूडेड उसने अलग किया, बि नफ्सिही हिमसेल्फ, ही सेक्लूडेड हिमसेल्फ उन्होंने अपने आप को अलग किया, फी उसमें किसमें गारी हिरा में गार मुज़क्कर, उन्होंने अपने आप को अलग किया उसमें, यतअम्मलु तअम्मुल को गौर फिक्र करना, सोच विचार करते थे, सोचना यतअम्मलु वो सोचता है, थिंकिंग सुन अल्लाह, अल्लाह की क्रिएशन, सुन अल्लाह की तखलीक, सुन अल्लाह वो अल्लाह की तखलीक, सुन सुन सना यसना, अच्छा सुन अल्लाह अल्लती अतकना कुल शाय, यानी अल्लाह की तखलीक पे गौर करते थे, अल्लज़ी अतकना कुल शाय जिसने, यानी अल्लाह ने अतकना, अतकना को कुल शाय हर एक चीज बेहतरीन तरीके से बनाई, अतकना को यानी यहां हर का चीज प्रपोर्शन वाइज आस, इतकान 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 च दपान यहां मस प्रपोर्शनेटली आस हर का चीज, यूता जरूरत तूता थवित न कम न ज्यादा, अल्लज़ी अतकना जिन्होंने बेहतरीन तरीके से बनाया, बेहतरीन शक्ल में बनाया कुल शाय हर एक चीज को, फसमाउ रफअहल्लाह पास आसमान को रफअहल्लाह बुलंद किया, रफा को ऊंचा करना बुलंद करना, हा उसको समाज ना मुअन्नस हमजा छ लास्टस अलिफ तो हमजा छ मुअन्नस ना इसम के रहमान उसके बगैर ही अहमद अहमद के किसी अहमद के बगैर वल अर्द और जमीन को वाहिरुहा ला तकादु तुहसा वला तुअद और उसके जवाहिर जवाहिर जो प्लूरल अमुक जाहिर जाहिर जो अमुक सिंगुलर यानी ये अच्छे चुवान और उसके यमजन है प्रोमिनेंट थिंग्स यमजन अमिक प्रोमिनेंट थिंग्स ला तकादु तुहसा दे आर अनकाउंटेबल ला तकादु दे आर नॉट ला तकादु क्या गो इट इज नॉट बेसिकली इट इज नॉट मन चुत प्लूरल क्या इसके जमा गैर आकिल छ इसलिए आओ सिंगुलर फेमिनिन यूज करने ला तकादु दे आर नॉट तुहसा काउंटेड वला तुअद तुअद गो सु गो अअद युअद आई के गंजराउन तुहसा गो कुनी जाए जमा करुन एहसा एहसा छ बेसिकली दपान किसी को कलेक्ट करना ला तकादु तुहसा दे आर nor are they collected wala neither are they collected wala tu'ad nor counted ihsa itabs yaad hamza ha sad alif hamza ihsa go to collect jama karun jama karun acha a'dad a'dad go to count ganzrao you should lazim ke bukar kan cheez jama ba kya ganzrao so ti acha aur zameen ke zawahir hai jo na jama kiye ja sakte hain और ना गिने जा सकते। अच्छा मजीद पर खाना क्या पास दोन स्टाप जिब्रील और एक दिन वन डे एक दिन नजला अलैहि उन पर नाजिल हुए जिब्रील जिब्रील अलैहिस्सलाम जो कि क्या है मलकुल वही
وهي كي فرشتي والنبي أمي والنبي شنو مع النبي كين شو مع النبي اور نبي تي أمي أمي اور نبي تي أمي لا يقرأ ولا يكتب نو پڑھتے تھے نہ لکھتے تھے نہ وہ پڑھتے تھے لا يقرأ نہ پڑھتے ہیں لا ولا يكتب نہ لکھتے ہیں اد گسے ترجمہ یہ مگر چونکہ یہ پاسٹ اسمس گومت یہ پاسٹ اسمس گومت اس لیے کرو اس ترجمہ نہ وہ پڑھتے تھے نہ وہ لکھتے تھے چرا ادروائز شات اس کے گس ترجمہ مگر چونکہ یہ آلریڈی کان اسید شروع گومت نا شہری پڑھے کان اسید کان ہاں اس لیے کوئی پاسٹ کنٹینیوس ہے کوئی زبردست اچھا لا يقرا ولا يكتب نہ وہ پڑھتے تھے نہ لکھتے تھے فقال له جبريل بس ان سے جبریل نے کہا علیہ السلام اقرا فعل امر قرا يقرا اقرا پڑھے ریڈ فاجابه علیہ السلام فبس اجاب يجيب اجاب هي انسرڈ يجيب هي از انسرنگ ہاں قل من يجيب المضطر اذا دعاه اچھا پر ذرا ان سے پوچھئے کہ کون گڑگڑانے والے کی گڑگڑانے والے کی آواز کا جواب دعا کا جواب دیتا ہے جب وہ دعا کرتا ہے اچھا بہرحال اجابا اس نے فاجابا پس انہوں نے جواب دیا کہ انہوں نے پیارے نبی نے سوچا ما انا بقارئ قارئ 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 وہ ریڈر آئی ایم ناٹ اے ریڈر میں پڑھ نہیں سکتا یقصد انہ لا یعرف القراءہ یقصد ان کا مقصد تھا ہی مینٹ بکور ایت اچو پریزنٹ کنٹینیوس مگر بکور پاسٹ ٹینسز میں کیا اس کی شو شروع گوت کان اس تھا ہی مینٹ سو بوتے ہمارا مطلب ٹرانسلیشن یقصد ہی مینٹ انه دیٹ ہی لا یعرف ڈڈ ناٹ نو القراءۃ ریڈنگ ان کا مقصد تھا کہ وہ پڑھنا نہیں جانتے تھے فاعاد جبریل فپس شو حرف زائد اعاد لوٹایا ریپیٹڈ ہی ریپیٹڈ اعاد یعید پس سو جبریل علیہ السلام ریپیٹڈ ما قالہ وٹ ہی سیڈ ٹو ہم ہم سو جبریل علیہ السلام ریپیٹڈ وٹ ہی سیڈ ٹو ہم یعنی اقرا فاجاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم سو نبی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ریپلائڈ بما اجاب بہ اولا ود وٹ ہی ریپلائڈ فرسٹلی یا پریویسلی پاس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی جواب دیا جو انہوں نے اولاً دیا پہلے دیا وفی المرۃ الثالثۃ مرہ کو بار ثالثہ تیسری اور تیسری بار قال الملک فرشتے نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم چلو جی یہ شیش پائی علم الانسان ما لم يعلم گونی جو ہینا پانچ عاد النبی علیہ السلام یش ای سوری پای الحمدللہ مگر سوچ ایس اردو یا انگلش پٹ پای وشو تی کت کن کون کری تی تال سیتی میچ ٹرانسلیشن وشتا ہی وشتا عاد النبی عاد گو وشو عاد گو ہی ریپیٹڈ یا ہی ریٹرنڈ زچی زتار جو نیرت عاد عاد اس کریو حمزہ ایڈ اعاد اس نے لوٹایا یا اس نے دوہرایا دونوں وے اس نے لوٹایا یا اس نے دوہرایا ہی ریپیٹڈ یا ہی ریٹرنڈ مگر آد آد کو وہ لوٹا ہی ریٹرنڈ اچھا فرق ہی ریٹرنڈ ہمسیلف آد کو ہی ریٹرنڈ سم تھنگ ایلس اچھا حمزہ زائدہ آد النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی منزلہ منزل کو گھر ہوم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب ان کے گھر کی طرف لوٹے واپس آدھا کو واپس لوٹنا ریٹرن بیک پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریٹرن بیک ٹو ہز ہوم عادت ہو یاد یعنی ٹو ریٹرن بیک پراپر ترجمہ ریٹرن بیک واپس لوٹنا عاد یعود عاد کو ٹو ریٹرن بیک ٹو ریٹرن یعنی اس نے ہی ریٹرنڈ بیک اس نے واپس کیا مگر عاد کو وہ واپس آیا وہ واپس آیا ہی ریٹرن بیک اچھا ہی ریٹرن بیک ٹو ہز ہوم وہو فی خوف اینڈ ہی واز ان خوف خوف کیا ہو یعنی خوف شنا اس اردو پٹھے دپن خوف اچھا وہو فی خوف اور وہ خوف میں تھے وارتجاف ارتجاف سے دپن انسان شورنگ شورنگ ہاں شورنگ
He was in fear and shivering. Shivering. ارتجاج وترتر. Shivering. يقول saying زملوني زملوني زملوني. مجھے کمل اڑاؤ مجھے کمل اڑاؤ. Give me the blanket. Give me the blanket. فأسرعت. بس. أسرع يسرعو. أسرع أغو. He hastened. اس نے جلدی کی. يسرعو وہ جلدی کر رہا ہے. أسرعت. فعلت کس وزد پر third person feminine. Singular. Past tense. بس جلدی کی. تیزی کی. So hastened. اس الیہ towards him. زوجہ. زوجہ. His wife. خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ. فأخبرها. بس اخبرها. انہیں ایک خبر دی. کس نے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اخبر یخبر اخبر. He informed her. So he informed her بما حدث. About what happened. حدث کو it happened. بما about. حدث. What happened. فقالت. So she said له to him. پس انہوں نے کہا له ان سے صلی اللہ علیہ وسلم. والله لا يخزيك الله ابدا. والله جو قسم. واو شو واو قسمیہ. والله گو اور اللہ. والله گو اللہ کی قسم. واو واو عطف وغیرہ ایسے مگر یہ واو شو واو قسمیہ. ام سی چھ لگان زیر. ہاں ام سی چھ لگان قسم کس اخرس پٹ یت پٹ قسم چھ یم سن قسم چھ وان کنے مقسم علی یم سن قسم چھ وان کن تات پٹ چھ اخرس لگان زیر توی لج اللہ لفظ جلالس اخرس پٹ زیر. والله اللہ کی قسم لا یخزیك اللہ ابدا. آپ کو اللہ کبھی کیا اخزا یخزی چھ دپان ذلیل کرنس رسوا. اخزا یخزی اخزا اس نے رسوا کیا. یخزی وہ رسوا کر رہا ہے. یو آپ اللہ ابدا کبھی نہیں. اللہ آپ کو کبھی رسوا نہ کرے گا. فانت تحمل الکل کیونکہ آپ بوجھ اٹھانے والے کا بوجھ اٹھاتے ہیں. وتقری الضعیف اور آپ مہمان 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 کی خاطر تواضع کرتے ہیں. اچھا اور آپ ضعیف کو مہمان مہمان کی مہمان نوازی کرتے ہیں. وتقسب المعدوم اور جو معدوم ہوتا ہے معدوم سے دپان بچارس یوزن بیسیکلی عدمس مز وجودس مز ام سن وجود اس یعنی مطلب معدوم فقیر آس فقیر آس تقسب المعدوم آپ اس کو دیتے ہیں آپ اس کو آپ فقیر فقیر کی یعنی کشر پر تقسب مطلب اتروٹ کرنس قصب یکسب یعنی کمانا بیسیکلی. اچھا وتعین علی نوائب الحق اور آپ مدد کرتے ہیں سچائی کے لیے سچائی کے کاموں کے لیے آپ تعین مدد کرتے ہیں. یو آر ہیلپنگ. ثم اخذت ہو اس کے بعد ان کو لیا الی ابن عمها ان کے چچا زاد بھائی کے الی کی طرف ابن بیٹا ام ام کو چچا ہا ان کا اچھا کو کزن. دین شی ٹوک ہر ٹو ہز ٹو ہر کزن ورقا بن نوفل یمن کیا اس ناؤ ورقا بن نوفل وکان ممن یتعبدون علی دین الحنیف اور وہ ان میں سے تھے جو کہ عبادت کرتے تھے دین حنیفیہ کے مطابق. دین حنیفیہ گو حنیف کیم سے زبان ابراہیم علیہ السلام گو یوزن دین حنیفی گو سو یوزن حضرت ابراہیم علیہ السلام ملت اس پٹا ملت ابراہیمی اور وہ عبادت کرتے تھے اسی دین کے مطابق جو دین ملت ابراہیمی پر تھا. وعندہ خبر الامم السابقہ اور ان کے پاس تھی خبریں یعنی انفارمیشن نالج الامم السابقہ سابقہ امتوں کی امم پلورل امت سنگولر سابقہ امتوں کی خبریں یعنی یہود نصارہ وغیرہ وغیرہ وغیرہ. فحین سمع منہ قال پس جب ہین کو جب پس جب وین وین سو وین سمع ہی ہرڈ منہ فرام ہم قال ہی سیڈ پس جب انہوں نے ان سے سنا یعنی پیارے نبی سے سنا سب قال تو انہوں نے کہا آدھا ہوا ناموس یہ وہی ناموس ہے الذي انزله الله على موسى جسے اللہ نے نازل کیا موسیٰ پر جسے اللہ نے نازل کیا موسیٰ پر. اچھا ناموس سے کران ترجمہ جنرلی یہ حضرت جبریل علیہ السلام
مگر مسئلہ چھ یہ لفظ کران استعمال الذی انزلہ اللہ علی موسیٰ، جسے موسیٰ پر اللہ نے نازل کیا، اللہ تعالیٰ نے کتھ کوٚر حضرت جبریل موسیٰ علیہ السلام کو نازل، سُہ اوس وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، بہرحال بہس نیت اخ حتمی نتیجہ اخذ کران کی سب اخ مطلب نا جسٹ اخ ذہن ذہنس منہ متان خیال، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ ڈائریکٹ بات کرتے تھے، تو ناموس گھس لازم بیم مطلب تک زن میں یاد پہ ڈاکٹر محمد حمید اللہ رحمہ اللہ تم ناموس دپان ناموس ہسا باسان یہ گریک ورڈ، چونکہ اس ورقہ بن نوفل امس تھوڑا پڑھنس لکھنس سی تمہن دن گریک فلسف تہ تھوڑا بہت اچھا پتہ گھن نوموس نوموس این او ایم او ایس نوموس گو گریک پہ لا لا قانون قانون لا لا، تو اگر اس ناموس بانے لا نمو یہ ہسا سوئی قانون یا سوئی شریعت یس زن اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل گو سو کن حد سو گسان سیٹ چلا مگر واللہ عالم واللہ عالم، بہرحال اچھا لم یأتی رجل بمثل ما اتیت به الا اخرجه قومه، نہیں آتا کوئی بھی شخص کوئی بھی مرد بمثل ما اتیت وہ لے کے جو آپ لے کے آ رہے ہو، الا سوائے اخرجه نکالا اس کو قومه اس کی قوم، ہاں کوئی نہیں آتا وہ لے کے جو آپ لے کے آ رہے لیکن اس کی قوم نے اسے نکالا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم پاس پیارے نبی نے کہا آوا مخرج یا ام، کیا وہ مجھے نکالیں گے کیا وہ مجھے نکالیں گے، اولا ورقہ ورقہ نے کہا نام جی ہاں، ولا ان یدرکنی یومک لانصرنک نصرا معذرا، اگر وہ دن مجھے نصیب ہوا ادرکا یدرکو وہ نصیب ہونا، اگر وہ دن مجھے نصیب ہوا لانصرنک نون شیطت نون تاکید میں لازمن آپ کی مدد کروں گا، نصرن معذرا ایسی مدد جو کہ مطلب واقعتاً افیکٹو معذر کو افیکٹو جو کہ بڑی مؤثر مدد ہو یعنی اصل مدد یعنی کہ بل بل بہترین مدد، وما تورک بعد ذلک بقلیل لے، اور ورقہ اس کے تھوڑی دیر کے بعد ہی انتقال کر گئے، یعنی تمو وچ سو دو کیا تمو وچ سو دو کیا، بہرحال یہ اس یہ ایسے پورمت چھنا، تو وہ گئی آج تھی کی چیز رپیٹ بہت پٹ کر جا غور ہاذا ہو ناموس الذی انزلہ اللہ علی موسیٰ، اس پٹ کرو اس غور یہاں مش باسا کہ ناموس گسنے بمانے جبریل امین آسن کی علیہ والله علم الصواب، یہ کہ ڈاکٹر محمود حمید اللہ صاحب امی قائل ناموز بمانے شریعت ہیکو اس منت قانون ہیکو منت، تو مگر کیا اس کی جبریل امین علیہ السلام کا جو سوان حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ڈائریکٹ اس وکلم اللہ موسیٰ تکلیما واللہ اعلم بالصواب، بہرحال جو نے تو مسئلہ کی بہرحال رب پاکستان اس کی کیا کرے اس کرو سے فٹ اختتام واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و